بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ پورے کا پورا اپنا موبائل صرف ایک کوڈ جو ہے وہ ڈائل کرنے سے چیک کر سکتے ہیں۔ کیسے کر سکتے ہیں؟ آلموسٹ آپ پورے کا پورا موبائل اپنا چیک کریں، وہ کیسے کر سکتے ہیں ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو اس کے لیے آپ کو سٹار ہیش زیرو سٹار اور اب میں ہیش کروں گا جو پریس کروں گا تو ہمارے پاس سارے کے سارے فنکشن اوپن ہو جائیں گے، تو اس سے آپ پورا موبائل چیک کر سکتے ہیں۔ تو دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پاس سارے کے سارے آپشن آ چکے ہیں جتنے موبائل میں تقریباً ہوتے ہیں۔ اس کو اب ہم چیک کرتے ہیں، اس میں کوئی فالٹ تو نہیں ہے، جیسے کہ یہ ریڈ اور گرین لائٹ آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ گرین لائٹ ہے، یہ ہمارے پاس بلو لائٹ ہے، جس کی لائٹنگ ورک کر رہی ہے یا نہیں کر رہی۔ اس کے بعد ریسیور آپ کا ورک کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، ویبریشن ورک کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ موبائل آپ کا ڈیم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس کی برائٹنیس آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا ہر ایک فنکشن تقریباً، یہ میگا کیمرے کی فرنٹ بیک کیمرہ آپ چیک کر سکتے ہیں ٹھیک کار چل رہا ہے یا نہیں۔ اس کے علاوہ آپ سینسر چیک کر سکتے ہیں، سینسر کے آگے آپ ہاتھ کریں یعنی کہ اوپر آپ کو تین یا سیمسنگ اوپر دکھاتے ہیں یا اسپیکر وغیرہ ہوتا ہے، تو اس کے آگے آپ ہاتھ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے آپ کو سینسر ورک کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ تو اس کے علاوہ آپ اس کے بہت ساری چیزیں آپ اس کا ٹچ چیک کر سکتے ہیں، جیسے کہ یہ آپ کا ٹچ سارے کا سارا ورک کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، تو اس کے لیے یہ آپ کو یہ دکھائی دے رہا ہوں، سارے کو فیل کریں گے لاسٹ یوز اس کی رننگ، تو یہ آپ کے پاس پتا چل جائے گا کہ آپ کا میرا موبائل تو سارا ٹھیک ورک کر رہا ہے۔ آپ اپنے موبائل کو بھی چیک کریں تو یہ سارا یہ کمپلیٹ کرنے کے بعد دیکھیں گے کہ یہ ہمارے پاس جو ہے سکسیس ہو جائے گا، اور یہ ہمارے پاس جو پاس ہونے کے بعد یہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ میرا جو ٹچ ہے وہ بالکل ورک کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ آپ سلیپنگ موڈ پہ آپ کر سکتے ہیں یعنی کہ وہ چیک کریں یا یہ اسپیکر آپ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ سب کیز آپ کی ورک کر رہی ہیں یا نہیں، تو اس طرح آپ اس کی مطلب کیز وغیرہ چیک کر سکتے ہیں۔ فرنٹ کیمرہ ایل ای ڈی آپ کی ورک کر رہی ہے، ریڈ لائٹ گرین کوئی بھی ورک کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کو یہ ایل ای ڈی آپ اوپر آپ کے موبائل کی نظر آئیں گی جب اس کو آپ دیکھیں گے۔ اس کے بعد آپ مختلف یہ ٹیسٹنگ وغیرہ اس کی کر سکتے ہیں، تو آپ جو بھی چیک کرنا چاہیں آپ سارے اپنے موبائل کو چیک کریں۔ یہ بہت ہی ہیلپ فل ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو ہیلپ فل اس کو لائک کیجیے، اور اگر آپ کو آئی ٹی کے ریلیٹڈ کسی قسم کی کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ میسج کر سکتے ہیں۔ آپ مزید کوئی کسی قسم کا کوئی بھی کورس یا آپ کا موبائل ریجنل ہے یا کاپی ہے، کوئی بھی آپ جو ٹوٹوریل جانا چاہتے ہو، آپ اس سیریز میں بہت سارے میں ٹوٹوریل اپلوڈ کر چکا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ یہ آپ مختلف چیزیں ابھی آپ کو دکھائی دے رہی ہیں، تو اس کے سارے آپشن آپ چیک کریں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ہیلپ فل لگی ہوگی، اگر آپ سمجھتے ہیں تو اس کو لائک کی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔